تمشئی سا تلک اس جہاں میں وہ آدم سے عیسیٰ تلک اس جہاں وہ آدم سے عیسیٰ تلک اس جہاں اور نبی دے رہے ہیں خبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ عرس بیدم پاک زندہ باد عرش بیدم پاک زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر فیضان بیدم زندہ باد فیضان بیدم زندہ باد فیضان ہمدم زندہ باد فیضان اولیاء اکرام زندہ باد فیضان وارث پاک زندہ باد نعرہ تکبیر نعرہ حیدری یا حسین نعرہ حیدری یا حسین یا علی نعرہ حیدری یا علی نعرہ تکبیر وہ آدم سے عیسیٰ تلک اس جہاں میں وہ آدم سے عیسیٰ تلک اس جہاں میں سبحان وہ آدم سے عیسیٰ تلک اس جہاں اور نبی دے رہے ہیں خبر مصطفیٰ کی نبی دے رہے ہیں خبر مصطفیٰ کی سبحان اللہ سنا کیا کرے یہ بشر مصطفیٰ سبحان اللہ خدا جانتا ہے قدر مصطفیٰ کی اور پڑھے سنگ کلمہ سجر چل کے آئے سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھے سنگ کلمہ سجر چل کے آئے پڑھے سنگ کلمہ سجر چل کے آئے اور رکھیں بات شمس و قمر مصطفیٰ سبحان اللہ رکھیں بات شمس قمر مصطفیٰ اللہ ماشاءاللہ الحمدللہ پڑھے سنگ کلمہ سجر چل کے آئے ماشاءاللہ سبحان اللہ الحمدللہ پتھروں نے بھی کلمہ پڑھا رسول پاک کی گواہی دی حق سبحان اللہ کہ بے شک آپ ہم گواہی دیتے ہیں بے شک آپ اللہ کے سچے نبی ہیں بے شک سبحان اللہ جب ابو جہل مٹھیوں میں کنکریاں لے آیا تھا حق حق سبھی جانتے ہیں حق تو وہی مفتی صاحب انظار عالم بارسی غلام ہمدم نے لکھا ہے کہ پڑھے سنگ کلمہ سجر چل کے آئے سبحان اللہ رکھیں بات شمس و قمر مصطفیٰ کی سبحان اللہ ماشاءاللہ رکھیں بات شمس و قمر مصطفیٰ کی سبحان اللہ سنا کیا کرے یہ
بشر مصطفی سبحان اللہ سبحان اللہ مقطع پیدا خدمت سوات فرمائے اور میری روح انذار روشن ہوئی واہ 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 سبحان اللہ میری روح انذار روشن ہوئی ہے میری روح انذار روشن ہوئی ہے اور لکھی نعت جو تاج پر مصطفیٰ لکھی نعت جو تاج پر مصطفیٰ کی ثنا کیا کرے یہ بشر مصطفیٰ کی خدا جانتا ہے قدر مصطفیٰ کی سبحان اللہ ماشاءاللہ